ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، قومی شاہراہ ظاہر پیر کے مقام پر آئل ٹینکر الٹ گیا۔ سیکرٹری آر ٹی اے ریاست علی کے مطابق آئل ٹینکر حادثہ ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث پیش آیا۔ انہوں نے بتایا کہ آئل ٹینکر کراچی سے لالہ موسیٰ جا رہا تھا اور آئل ٹینکر میں 40,000 لیٹر پیٹرول موجود ہے۔ حادثے میں زخمی دو افراد کو ابتدائی طبی امداد دے دی گئی۔ جائے حادثہ کو موٹر وے اور پنجاب پولیس کی بھاری نفری نے اپنے حفاظتی حصار میں لے رکھا ہے۔ قومی شاہراہ کو ظاہر پیر کے مقام پر ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو 1122 سول ڈیفنس میونسپل کمیٹی سمیت دیگر امدادی محکموں کی ٹیمیں موقع پر موجود ہیں۔ ریسکیو 1122 کی سربراہی میں امدادی ٹیمیں آئل ٹینکر سے لیک ہونے والے پیٹرول کو روک رہی ہیں۔ آئل ٹینکر کے اطراف میں حفاظتی فوم کی تہ بچھائی جا رہی ہے۔ آئل ٹینکر سے لیکج ہونے والے پیٹرول کو پھیلنے سے روکنے کے لیے حفاظتی حصار قائم کیا گیا ہے۔ ریسکیو آپریشن جاری ہے جبکہ ضلعی اور تحصیل افسران موقع پر موجود ہیں۔